इताअत ईमान वालों की अलामत। जमाती अलावली। अल्लाह ताला ने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत को अहल ईमान का शियार बनाया है और आपकी ताबादारी को ईमान वालों का वसीफ खास करार दिया है। चुनांचे इरशाद इलाही है, वलूमुमिनुन वलूमुमिन बाउसुहुम औलिया बाउजा यामुरून बिलमअरूफ वयनहौना मुनकर वयुकीमुन अस्सलात वयुतून अज़्ज़कात वयुतीऊन अलिया वरसूलहु अलैहि सरहमुहुम अलियाउन। और मुसलमान मर्द और मुसलमान औरतें एक दूसरे के रफीक हैं, वो भलाई का हुक्म देते हैं और बुराई से रोकते हैं और नमाज कायम करते हैं और ज़कात अदा करते हैं और अल्लाह ताला और इसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत करते हैं। ये वो अफराद हैं जिन पर अल्लाह ताला जरूर रहम फरमाएगा, बेशक अल्लाह ताला गालिब हिकमत वाला। अलिया अजीजुन हकमून। सूरत अल-तौबा 71 है। इताअत बंदा की सलाह व फलाह की जामिन। अल्लाह रब्बुल इज्जत और इसके हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म मानना, उनके बुलाने पर लबीक कहना और उनके फैसलों को तस्लीम करना ईमान वालों का शिवा होता है, जिस पर हक ताला इन्हें कामयाबी से हमकनार फरमाता है। सूरत अल-नूर में इरशाद है, इन्मा किलाइल कौल अलमुमिनीन, बेशक ईमान वालों की बात यही है कि जब इन्हें इज़्ज़त व इलिया वरसलिया अल्लाह ताला और इसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लियाकुम बैनाहुम अन यकुल व समना वाताना वालैक तरफ बुलाया जाता है ताकि वो उनके दरमियान फैसला फरमाएं, तो वो कहते हैं हमने सुन लिया और इताअत हुम अलमुफलिहून। सूरत अल-नूर 51 की और यही लोग फलाह पाने वाले हैं। इताअत पर निजात व कामयाबी की जमानत परवरिदगार आलम और इसके नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ताबादारी करना कामयाबी का वसीला और कामरानी का जरिया है। हक ताला फरमाता है, विमिन यूते अलिया वरसुलाहो, और जो अल्लाह ताला और इसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की व खुश अलिया व तक़वा इताअत करे और अल्लाह ताला से डरता रहे और फिलौलेकुम अलफिलाइजुन परहेजगारी इख्तियार करे, तो यही लोग कामयाब हैं। सूरत अल-नूर 52 नीज़ सूरह अहज़ाब में इरशाद है, विमिन यूते अल्लाह, और जो अल्लाह ताला और इसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वरसुलाहु फ़िक़त फ़िलाज़िल की इताअत करता है, तो यकीनन वही बड़ी कामयाबी हासिल करता फिलोज़ आज़मा है। सूरत अल-अहज़ाब 71 इत्तिबा सरफराजी रहमत की बाइस। खुदाए रहमान व रहीम और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत व फरमानबरदारी राहत व रहमत को अपने दामन में भरने का बेहतर सबब है। इरशाद इलाही है, वातियो अलियाई व रसूल, और अल्लाह ताला और रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लालिकुम तुरहमुन इताअत करो ताकि तुम पर रहम किया जाए। सूरत अल-इमरान 132 आदमी हर वक्त रहमत इलाही का उम्मीदवार होता है, सुबह व शाम रहमत के नज़ूल के लिए दुआएं करता है। अल्लाह ने बतलाया कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत रहमत खदानदी का सबब है, आपकी फरमानबरदारी इनायत इलाही का बाइस है। इताअत रसूल पर इनाम याफ्तगान की रफ़ाकत। खालिक कायनात और इसके हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा करने वाले ने एक वक्त को अल्लाह ताला नबिया किराम, सिद्दीकीन, शुहदा और सालिहीन की सोबत व उम्मीद से हमकनार फरमाता है और इनकी बाबरकत रफ़ाकत सरफराज फरमाता है। इरशाद खदानदी है, विमिन यूते अलियाई व रसूल, और जो अल्लाह ताला और रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत करता है, तो वो उन लोगों न के लौहिमीन अनबियान वाल सदाक़न साथ होगा जिन पर अल्लाह ताला ने इनाम फरमाया, वो शुहदा वाल सालिहीन व हसून है, यानी अनबिया, सिद्दीकीन, शुहदा और सालिहीन औलैक रफ़ीक़ा। सूरत अल-निसा 69 और ये किया ही बेहतर रफ़ीक़ हैं। इताअत जन्नत में दाखिला का सबब। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत व तबा करने वाले शख्स को अल्लाह ताला अपनी रज़ा व खुशनुदी से सरफराज फरमाता है और इसे फिरदौस बरी में दाखिला अता फरमाता है। इरशाद इलाही है 484 जमाती अलावली, विमिन यूते अलियाई वरसुलाहो, और जो अल्लाह ताला और इसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की युदखिलाहु जीदीनता तैजूरी मिनू इताअत करता है, अल्लाह ताला उसे ऐसे बागों में दाखिल ताहतिहा अलवानाई और विमिन फरमाएगा जिनके नीचे से नहरें बहती हैं, और जो यतल युज़बु हज़ाब आलिमा रोगरदानी करे उसे दर्दनाक अज़ाब देगा। सूरत अल-फतह 17 बिरादरान इस्लाम। इन आयात रिबानिया से हमें मालूम हो रहा है कि खालिक कायनात जब अपने बंदों को मंजिल मकसूद पर गामजन पाता है, इन्हें अपनी और अपने हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत व फरमानबरदारी पर साबित कदम देखता है, तो अपने फजल व करम से इन्हें बेशुमार निमतों से माला माल फरमाता है, अपनी चादर रहमत को उन पर सायामैन फरमाता है, उन पर रहमत व सकीनत नाज़िल फरमाता है, खैर व खूबी और सलाह व फलाह से उनके दामन को भर देता है।
جب ان کے عمل میں اخلاص اور صداقت کو شامل پاتا ہے تو اس کا مکمل اجر عطا فرماتا ہے اور ان کے لیے ہدایت کی روشن راہیں ہموار کر دیتا ہے، دنیا اور آخرت میں انہیں نجات و کامیابی سے مشرف فرماتا ہے۔ مولی کا کرم بالائے کرم یہ کہ ان کا ٹھکانہ جنت جیسا اعلیٰ مقام بنا دیتا ہے۔ انہیں حضرات انبیاء کرام علیہم السلام، حضرات صدیقین، شہداء اور صالحین علیہم الرحمہ والرضوان کی صحبت بابرکت نصیب ہوتی ہے۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنے اندر اطاعت کا جذبہ پیدا کریں، ہر قدم پر اتباع کی کوشش کریں، ہمارا اٹھنا بیٹھنا چلنا پھرنا سنتوں کی روشنی میں ہو، ہمارا چال چلن ہمارا رہن سہن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے مطابق ہو، ہماری نشست برخاست میں کوئی عمل سنت کے خلاف نہ ہو، ملاقات واؤ مصافحہ ہم کلامی واؤ ہم تعمی سنتوں کے مطابق ہو، ہماری ہر حرکت واؤ سکون، ہمارا ہر قول واؤ عمل سنتوں کے موافق ہو، اور ہم اپنی ساری زندگی اللہ تعالیٰ اور اس کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی فرمان برداری میں گزارنے کے لیے تیار ہو جائیں۔ یقیناً اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تصدق میں اطاعت واؤ پیروی کی تمام تر برکتوں سے سرفراز فرمائے گا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے احکام پر قائم رہنے کی توفیق عطا فرمائے اور اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں اور آپ کے اسوہ حسنہ پر چلنے کی سعادت نصیب فرمائے۔ آمین بجاہ سیدنا تاویس صلی اللہ تعالیٰ بیورک وسلم ولا خورخ لوکس سیدنا موہمیدہ والا علا وصحبہ عجومین واخد آئینہ انلوہ المدو للیا رب العالمین۔ سود کے معاشی و اخروی نقصانات۔ الوہ المدو للیا رب العالمین والسلوتو والسلامو علی سید الوانبا والمرسلین والا علی الطیبین الطاہرین وصحاب الواکرمین ایجونینو والا من آہبلاؤم وتباؤم بے حسان الیاؤم الدھانو آئینیہ باوتو فلاؤ عصوب الیامین الشیطن الرجیم بسوم اللیاء الرحمن الرحیم یا علی آل زین آمینو تقوى اللیاء وزرو میا باقمین الربوئنو کنتم مومنین فلنو لم تیفالو فلازنو بربا من اللیاء وصلیاء صدق اللیاء والوازیم برادران اسلام۔ یہ ایک حقیقت ہے کہ اسلام اپنے اندر ایسی آفاقیت رکھتا ہے اور اپنے دامن میں ایسی عالمگیریت کو سمویا ہوا ہے جس کی بنیاد پر اس کا قانون ہر دور اور ہر علاقہ کے لحاظ سے قابل عمل ہے۔ انسان کی زندگی میں کئی نظام پائے جاتا ہیں، سماجی نظام، سیاسی نظام، تعلیمی ازلیمی نظام اور اقتصادی و تجارتی نظام وغیرہ۔ ان تمام نظام حیات میں مذہب اسلام نے عدل و انصاف پر مبنی قوانین و اصول بیان کیے ہیں۔ ان سارے نظاموں میں اقتصادی نظام بڑی اہمیت کا حامل ہے۔ موجودہ دور میں جدید وسائل کی وجہ سے تجارتی معاملات عالمی سطح پر وسیع ہو چکے ہیں۔ ایک تاجر دنیا بھر میں اپنے متعلقہ سے معاملات کا بیک وقت جائزہ لے سکتا ہے اور وقت واحد میں ساری دنیا کی اقتصادی کیفیت اور کمرشیل صورت سے باخبر ہو جاتا ہے۔ قدیم زمانہ میں خرید و فروخت کے لیے علاقہ واری بازار اور منڈیاں ہوا کرتی تھیں، چونکہ ان کے ذرائع مختصر ہوا کرتے، اس وجہ ان کی تجارت بھی محدود پیمانہ پر ہوا کرتی۔ لیکن آج ساری دنیا میں انٹرنیٹ کا جال بچھا ہوا ہے، جس کے ذریعہ آن لائن بزنس کی سہولت ہے۔ ساری دنیا ایک منڈی اور بازار کی حیثیت اختیار کر گئی ہے۔ دنیا کے کسی بھی خطہ میں رہنے والا شخص دور دراز علاقوں سے خرید و فروخت کر سکتا ہے۔ اس بنیاد پر کرنسی کا تبادلہ بین الاقوامی طور پر جاری ہے۔ یقیناً یہ بات تجارتی ترقی کے لیے حوصلہ افزا اور خوش آمد ہے۔ سود معاشی بحران کا باعث۔ اگر کرنسی کا تبادلہ بند ہو جائے اور امور منجمد ہو جائیں تو ترقی رک جاتی ہے، تجارتیں ٹھپ پڑ جاتی ہیں، کاروبار کساد بازاری سے دوچار ہو جاتا ہے، جو سماج کی پستی کی علامت ہے، اور اس سے معاشرہ میں انحطاط پیدا ہو جاتا ہے۔ اس رکاوٹ کی اہم وجہ مال و دولت کا چند افراد میں محدود ہو جانا ہے، اور اس طنز ان کا سبب کرنسی کی گردش کا رک جانا ہے۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ دولت مند طبقہ مال سمیٹتا رہے اور تنگدست و غریب طبقہ کے افراد اپنے فقر و محتاجی کے سبب گھٹ گھٹ کر دم توڑ دیں۔ اس حکمت و پالیسی کے مطابق اسلام نے خرید و فروخت کے لیے مناسب اصول مقرر کیے، سود کو حرام قطعی اور گناہ عظیم قرار دیا، صاحب نصاب مالدار مسلمانوں پر زکوٰۃ افز کی گئی، دیگر صدقہ و خیرات کی ترغیب بھی دی گئی، بعض اعمال میں کوتاہی کے تدارک اور غلطی کی پابجائی کے لیے بطور کفارہ مال خرچ کرنا واجب قرار دیا گیا، اور مال غنیمت میں خمس 5واں حصہ مقرر کیا گیا تاکہ ان اسلامی احکام کے ذریعہ دولت غریب افراد کی طرف آئے اور چند افراد میں محدود ہو کر نہ رہ جائے۔ سود خوروں کے خلاف قرآن کا اعلان جنگ۔ برادران اسلام، مال و دولت کے رک جانے اور ایک ہی طبقہ میں منجمد رہنے کا اہم سبب سود ہے۔ سود کو قرآن کریم نے اتنا سنگین گناہ قرار دیا ہے کہ کسی اور گناہ کو اتنا سنگین گناہ قرار نہیں دیا۔ شراب نوشی، خنزیر کھانا، زناکاری، بدکاری وغیرہ جیسے بڑے بڑے گناہوں کے سلسلہ میں قرآن کریم میں ایسی سخت وعید نہیں آئی جو سود کے لیے آئی ہے۔ چنانچہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا کہ یا اعلیٰ علیزین آمنوا تقوی ایمان والو
اللہ سے ڈرو اور سود کا جو الیائی وزر و میاں باقمین الربا حصہ بھی رہ گیا ہو اس کو چھوڑ دو، اگر تم ایمان ان کنتم مومنین فلن لم والے ہو، اگر تم سود کو نہیں چھوڑو گے تو اللہ اور تیفالو فلازم و بہربا مین اس کے رسول کی طرف سے اعلان جنگ سن الیہ ورسلیہ لو 279/278 سورۃ البقرہ۔ یعنی ان آیات شریفہ میں سود خوری کرنے والوں کے خلاف اللہ تعالیٰ کی طرف سے جنگ کا اعلان ہے۔ بھلا ہم میں کون ایسی طاقت رکھتا ہے جو رب ذوال جلال سے جنگ کر سکے؟ اس کہ حبیب صلی اللہ علیہ وسلم سے لڑائی کر سکتے؟ اتنی سخت وعید بیان کرنے کا مقصد یہی ہے